آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جناب مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے, تمام چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں, حالات خراب ہیں, ڈالر آگے بڑھتا جا رہا ہے, پیسہ جو روپیہ ہے ہمارا اس کی قدر جو ہے وہ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے, لوگ پریشان ہیں, لیکن بھگتان نے کہا ہے گھبرانا نہیں ہے, تو پھر ہم گھبرائیں گے نہیں. آج ہمارے پروگرام میں ایک ایسے مہمان ہیں, ہمارے بڑے اچھے مہمان ہیں جی, ریڈی لگاتے ہیں, ایک غریب آدمی ہیں, ریڈی لگاتے ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ان کی ریڈی جو ہے وہ کمیٹی والے اٹھا کر لے گئے ہیں, ان کا سامان سارا سڑک پہ بکھرا پڑا رہا, اور جو ریڈی تھی وہ اٹھا کر لے گئے کمیٹی والے. آج ہم ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ریڈی لگاتے ہیں؟ نہیں, میں بس لگاتا ہوں. یار آپ بہت غصے میں, ہوا کیا مجھے یہ بتاؤ. کچھ نہیں ہوا یار, میرے ساتھ ایک ٹریجڈی ہو گیا. چلو کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے یار. اب بات یہ ہے نا, ہم لگاتا ریڈی. اچھا آپ ریڈی لگاتے ہیں فروٹوں کی؟ اچھا فروٹ, سیب, کیلا, آج کل دھواں بھی نکلا ہوا ہے تمہارے منہ کی طرح. ہاں پر اتنا گندا بھی نہیں ہے, وہ اچھا دھوانا ہوتا ہے. انسان کا بچہ بن یار, بات بتا ہوا کیا؟ وہ بات یہ ہوا یار, وہ کمیٹی والا نہیں ہے جو. کمیٹی والا کون سا؟ یہ جو محلے کی کمیٹی ہوتی ہے. وہ یار کمیٹی والا جو ریڈیو اٹھاتا ہے یار. ناظرین کمیٹی والے یعنی اچانک وہ جو گاڑی آتی ہے اور آ کے ایک دم ریڈیو اٹھا کے, وہ والی کمیٹی والے. جی کمیٹی والے ان کی ریڈیو اٹھا کے لے گی. مبارک ہو جی. خیر مبارک. اترو سر صحیح میں. یہاں کیا ہوا ہے؟ پٹھیے باتیں کرتے ہیں یار تم. کیا ہوا کیا؟ خیر مبارک کیا بات ہوگی ہے؟ آپ کی ریڈی اٹھ گئی ہے نا, لوگ تو ہر چیز اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں, مطلب جیسے میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں بھی اٹھ جاؤں. ڈڈو کا منہ والا چپ کر کے بیٹھ ادھر. آگے میں ٹینشن میں ہوں, ہمارے خان صاحب نے کہا گھبرانا نہیں ہے تو ہم نہیں گھبرائے گا. ناظرین ریڈی بھی اٹھ گئی, سامان الٹ پلٹ ہو گیا, لیکن خان صاحب نے کہا, کپتان نے کہا گھبرانا نہیں ہے, اس لیے یہ گھبرائے نہیں ہے. گھبرائے نہیں ہے نا, کدھر سے گھبرائے؟ میں گھبرائے لگ رہا ہوں شکل سے تو لگ رہا ہے یار, اور نہیں گھبرایا یار. انسان مانو یار, نہیں گھبرایا میں خان صاحب, اللہ کی قسم نہیں گھبرایا میں. نہیں آپ گھبرائے نہیں ہے. نہیں آپ مانتے ہیں ناظرین, آپ مانتے ہیں کہ خان صاحب گھبرائے نہیں ہے. نہیں گھبرایا اللہ کی قسم, نہیں گھبرایا میں. یہ تو سر پہ پین یار, یہ کیا ہو گیا؟ آرام سے ناظرین معافی چاہتا ہوں, میں تھوڑا سا یہ غصہ کر گئے. اچھا بتاؤ ہوا کیا یار؟ بات یہ, میرا جو تمہارا بھابھی نہیں ہے. میرا بھابھی؟ ہاں ہاں تمہارا بھابھی. انسان کا پتلان میری بھابھی کو تو کیسے جانتا ہے؟ اور میرا بھابھی مطلب تیرا بھابھی, میری وائف, میری قسم, میں بلکہ میری رنگ. اچھا معافی چاہتا ہوں ناظرین, تھوڑا غلط ہو گیا, لیکن بات ہی خان صاحب نے ایسی کی تھی کہ یار باسی نہیں کیا کرو میرا بھابھی. میں نے پریشان ہو گیا کہ میری بھابھی تیری کیسے باقی نہ ہو جائے. یار بات یہ ہے نا, رات کو اس نے مجھے کہا تھا کہ مجھے دو سوٹ لے کے دو. دو سوٹ؟ دو سوٹ لے کے دو. میں بازار لے گیا اسے. اچھا ایمان سے, اتنا مہنگائی تھا, اتنا مہنگائی تھا, ایک سوٹ بھی بڑی مشکل سے اس کا میں نے لیا, پھر وہ بھی انصیب لیا. اب مجھے یہ بتاؤ کہ اب تو عید سر پہ ہے تو سلاؤ گے کہاں سے؟ سلاؤ گے تو وہ چھوڑ دو, سلاؤ گے کہاں سے؟ وہ میرا ریڈی لے گیا اٹھا کے. اچھا پھر اب میرے پاس پیسے ہی نہیں ہے کہ میں پیسے ریڈی کو چھلا کے لاؤ. یار یہ ریڈی اٹھا کے لے کے کیوں جاتے ہیں مجھے یہ تو پتہ نہیں, ان کو مزہ آتا ہے. اچھا نہیں تو آپ کوئی پیسے دیتے ہو مہینے بعد؟ یار 3000 روپیہ ہم دیتے ہیں ہر مہینے ان کو, دیتے ہیں جا کے دیتے ہیں 3000 روپیہ. پھر ریڈی کیوں اٹھا کے لے گئے؟ مزے لیتے ہیں نا ان کی مارکیٹ. ہیلو ایک منٹ ناظرین, میں معافی چاہتا ہوں, تھوڑا سا غصے میں ہیں صاحب, تو اس لیے کوئی غلط بات مجھ سے نکل گئی, لیکن یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ 3000 روپے جو ہے یہ مہینے کے ان کو جا کے دیتے ہیں, اس کے باوجود جو ہے وہ ریڈی اٹھا کر لے گئے. یار سمجھانا کیا ہے یار خان صاحب, ہم نہیں گھبرائے. کپتان نے کہا ہے کہ گھبرانا نہیں ہے. ہاں ہاں کپتان صاحب نے کہا ہمارا تو خان ہی ہے نا, ہم بھی خان ہے وہ بھی خان ہے. اچھا ہم گھبرائے نہیں ہے, بالکل بھی گھبرائے نہیں ہے یار. لیکن شکل سے تھوڑا لگ رہا ہے یار. مہربانی کرو ادھر اور کوئی پندا ہو جاسی ہے, پھر بیٹھا رہی ہمیں دس چھوڑی اے, پھر آپ سے لائف شاید وچ ہی رہ جاسی ہے. نہیں اچھا یہ بتاؤ کہ پھر وہ آپ اٹھا کے لے گئے تو اگر آپ کی سے پہلے بھی کبھی ریڈی اٹھی ہے؟ یار بات یہ ہے نا, خدا کا واسطہ یہ جو کمیٹی والے ہیں, میں ان کو ایک ہی بات کرنا چاہتا ہوں, ہم غریب بند ہے, ہم اتنی مشکل سے سبزی لگاتا ہے یا فروٹ لے کے آتا ہے, ہمارا بھی چھوٹا چھوٹا سا بچہ ہے. بچہ تو بلی کا بچہ ہوتا ہے, انسان بننا ہے, ہمارا بھی چھوٹا نہیں ہو سکتا. گل کیتی ہے خالی, یہاں تو بھی لمبیا تم نزدیک. یار میں نے تو بات کی ہے.
چھوٹا چھوٹا ہمارا بچہ ہے. اچھا اس طرح ہر ریڑھی والے کا یار چھوٹا چھوٹا گھر میں بچہ ہے یار. اچھا اچھا ناظرین یہ بڑی خاص بات انہوں نے بتائی ہے, ہر ریڑھی والے کے گھر میں چھوٹا چھوٹا بچہ ہے. بڑی مہربانی جی, ہمیں نہیں پتا. تو مہربانی کیا کرو یار, رمضان میں تو کچھ خیال کیا کرو, ہمیں دو تین پیسہ کما لینے دیا کرو. ہمارا بھی بچہ ہے, ہمارا بھی بیوی ہے, ہمارا بھی ماں باپ. جی ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے, اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا, اور گھنٹی والا بٹن تو ہر صورت میں دبانا ہے تاکہ ہماری نئی سے نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے, اور سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اب ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے, اجازت دیجیے. تھوڑے سے تو گھبرائے ہوئے لگ.